برطانیہ کی شیڈو منسٹر یاسمین قریشی نے پارلیمنٹ میں پاکستان میں سیلاب زدگان سے متعلق بریفنگ دی، بتایا کہ برطانوی حکومت سے متاثرین کی امداد بڑھانے کے لیے رابطہ کیا ہے۔ لندن سے جیو نیوز کے نمائندے سعید نیازی کی رپورٹ دیکھیں۔ آل پارٹی پارلیمنٹری گروپس آن پاکستان کی کو چیئر اور شیڈو منسٹر یاسمین قریشی نے پارلیمنٹ میں پاکستان میں سیلاب سے متاثرہ افراد کے حوالے سے بریفنگ کا اہتمام کیا۔ اس موقع پر یاسمین قریشی نے کہا کہ برطانوی حکومت سے سیلاب سے متاثرہ افراد کی امداد بڑھانے کے لیے رابطہ کیا ہے۔ گورنمنٹ ہیزنٹ ڈن انف، آئی کانٹیکٹ دی پرائم منسٹر، دی فورن سیکرٹری، آئی ریزڈ اٹ ان پارلیمنٹ اونلی لاسٹ ویک اباؤٹ دی فیکٹ دیٹ دیئر نیڈز ٹو بی مور ڈن۔ دے ہیو گیون ا لٹل بٹ آف کنٹریبیوشن بٹ اٹس نتھنگ کمپیئرڈ ٹو واٹ پاکستان نیڈز۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ فنڈ جمع کرنے کے لیے انٹرنیشنل کمیونٹی سے بھی رابطے میں ہیں۔ وی نیڈ ٹو برنگ دی انٹرنیشنل کمیونٹی ٹوگیدر، مے بی ایون ہیو but you know what they call a fundraiser specifically by the big donor countries to raise money for Pakistan۔ یونیسیف کے پاکستان میں نمائندے عبداللہ الفاضل نے کہا کہ متاثرہ افراد کو امداد فراہم کی جا رہی ہے لیکن وہ کافی نہیں اور مزید وسائل کی ضرورت ہے۔ doing health clinics, providing medicine, medical supplies, but the need is so huge and it's not enough. We need more resources and we need more capacities to do more۔ اس موقع پر جہانگیر ملک و دیگر نے بھی خطاب کیا۔ سعید نیازی، جیو نیوز، لندن۔